बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सहाफत पेपर कौन सा है? पिछले साल का 17 का। सवाल नंबर एक है जी, फीचर निगारी से क्या मतलब? जदीद फीचर निगारी के नुमाया खद व खाल की निशानदाही करें। सबसे पहले हमें पता नहीं कि फ़ीचर क्या है, ठीक है? फीचर जो है किसी भी मौजू पर एक आप समझ लें कि फुल बहस की जाती है, किसी भी मौजू की हर एक चीज़ को जो है ना बयान किया जाता है, उसमें जो फीचर निगार होता है उसकी ज़ाती राय शामिल नहीं होती। बात आ रही है? मसलन भी पाकिस्तान में सैलाब की सूरत हाल फीचर है, पूरा कालम लिख देंगे पाकिस्तान में सैलाब क्यों आया, कैसे आया, वजह क्या है, मुस्तकबिल में ऐसे सैलाब ना आए उसके लिए क्या इकदाम होने चाहिए। तो ये है फीचर, किसी भी टॉपिक पे हो सकता है, किसी भी टॉपिक पे सैर हासिल गुफ्तगु जो है वो फीचर निगारी है। सर ये तस्वीर ऐड करना इसको नहीं करते फीचर में? अब हाँ फीचर जब देखें ना, अब देखें ना जब फीचर निगारी की जाएगी उसके मुतलक ये अखबार में तकरीबन 2-3 पेजेस का होता है ये। अच्छा, कालम में और फीचर निगारी में फ़र्क है। कालम में पिक्चर नहीं लगती, ठीक है? कालम सिर्फ छोटा सा होता है, एक मखसूस उसका साइज होता है, जबकि फीचर 2-2 पेजेस पे होता है। तस्वीरें भी लगती हैं, याद रखिए कालम में कालम निगार की ज़ाती राय शामिल होती है, जबकि फीचर निगारी में जो चीज़ एज इट होती है फीचर में, हाँ फीचर में और रिपोर्टाज में ये फ़र्क है। फीचर में रिपोर्टाज में थोड़ा सा फ़र्क है। रिपोर्टाज एक ऐसा फीचर होता है जिसमें कालम राइटर के मुसन्निफ़ के या जो वो रिपोर्टर है उसकी जज्बात शामिल होते हैं, ये रिपोर्टाज है। बस में आ रही है, ये फ़र्क है रिपोर्टाज में और फीचर में। कालम में और फीचर में फ़र्क है। कालम जो होता है एक ख़ास उसका एक वज़न होता है, उसके लिए ख़ास लिमिट्स होती हैं, जबकि फ़ीचर निगारी ये फ़ीचर काफ़ी बड़ा होता है और उसमें सैर हासिल गुफ्तगू होती है, उसमें हर किस्म की इंफॉर्मेशन दी जाती है फ़ीचर में। बात समझ आई? इंटरनेट जदीद ज़रिया अबलाग है जिसने मतबूआ सहाफत को मुतासर किया है, तायीद या तरदीद कीजिए। ज़रिया अबलाग, अबलाग मतलब ख़बर का एक जगह से दूसरी जगह पहुंचना। तो इंटरनेट जदीद ज़रिया है, पहले ख़बरें पहुंचाने के लिए लोग जो है कबूतरों का इस्तेमाल करते थे, घोड़ों पर कासिद भेजे जाते थे, ठीक है? फिर तार का निज़ाम आया, टेलीग्राम जिसको कहते हैं, फैक्स का फिर निज़ाम आया, फिर टेलीफोन का निज़ाम आ गया, अखबारात थे। अच्छा अखबार मतलब उसमें एक दिन खबरें इकट्ठी होती हैं, फिर वो खबरें दूसरे दिन पहुंचती हैं। तो अखबार का जो मीडियम है थोड़ा स्लो है, इंटरनेट जदीद मीडियम है, खबर का क्विक ज़रिया है, एक मिनट में खबर पूरी दुनिया पहुंच जाती है। पहले लोग अखबारात लेने के आदि थे, मतबूआ साफ, मतबूआ क्या है? छपी हुई सहाफत, ठीक है? जैसे अखबार जो है मतबूआ सहाफत है, इंटरनेट मतबूआ नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक है ये। अब आप क्या समझते हैं कि इंटरनेट के आने से अखबार का असर पड़ा? पड़ा है, डेफिनेटली पड़ा है। पहले जो लोग अखबार पढ़ते थे, अब वो लोग अखबार नहीं पढ़ते, उसी अखबार को या तो नेट पे डाउनलोड कर लेते हैं या खबरें, अखबार की खबर पुरानी होती है, एक दिन ओल्ड होती है, जबकि नेट की खबर फ़ौरन फ्रेश होती है। तो जो खबर उनको आज इंटरनेट पे मिल जाएगी उसी खबर को पढ़ने के लिए कल को वो अखबार क्यों लें? बात समझ आ रही है? तो उन्होंने कहा कि भाई इंटरनेट जदीद ज़रिया इबलाग है जिसने मतबूआ सहाफत को मुतासर किया, तायीद या तरदीद कीजिए। ये अखबारात हैं, अखबार रिसाले वगैरह ये मतबूआ सहाफत है, मैगजीन वगैरह ये मतबूआ सहाफत है। क्या इंटरनेट ने इसको मुतासर किया है? यस सर नो? उन्होंने कहा तायीद कीजिए या तरदीद कीजिए। क्या क्या समझते हैं, किया कि नहीं किया?
کیا ہے نا پھر آپ اس کے حق میں دلائل دیں گے کہ اس اس وے میں نیٹ نے متاثر کیا ہے. ٹھیک ہے, بس میں آ رہی ہے کوئک جو ہے. جی, زبان کی تعریف کرتے ہوئے بول چال کی عمومی زبان اور صحافتی زبان کا فرق بیان کریں. بول چال کی زبان میں, عام بول چال کی زبان میں زبان کی صحت کا خیال نہیں رکھا جاتا, جبکہ صحافتی زبان جو ہے اس میں گرامیٹیکل سٹرکچر کا خیال رکھا جاتا ہے. آج کل آپ دیکھتے ہیں ٹی وی پہ خبریں لگی ہوتی ہیں, نیچے پٹی چل رہی ہوتی ہے, اس میں املا کی بہت غلطیاں ہوتی ہیں, اس میں بعض اوقات مذکر مونس کی تذکیر و تانیث کی جو ہے غلطی ہوتی ہے, جبکہ صحافت یہ غلطیاں نہیں افورڈ کر سکتی. اب پٹھان ہے نا, پٹھان اردو بولتا ہے, کہتے ہم آ رہی تھی تم جا رہا تھا. ٹھیک ہے, اب یہ اس کی بول چال ہے. اب بول چال میں تو پٹھان سے کون پوچھے گا کہ آپ ایسا کیوں بول رہے ہو, جبکہ اگر اخبارات میں اس طرح کی لینگویج استعمال کی جائے کہ تذکیر و تانیث کا خیال نہ رکھا جائے تو وہ اثر پڑے گا. تو عام بول چال میں تذکیر و تانیث, اردو گرامر, اس کے قواعد کا خیال نہیں رکھا جاتا, جبکہ صحافتی زبان میں اس کا خیال رکھا جاتا ہے. اگلا سوال بڑا ایزی ہے, اداریہ نگاری کیسے کرتے ہیں؟ سنیں, آپ تھوڑا اس کو ایکسپینڈ کر رہے ہیں نا, آپ ایکسپینڈ نہ کریں, اس کو کھولیں ذرا ادھر. یہ ٹاپک بہت ایزی ہے ریڈ کرنے میں, لیکن ابھی میرے مائنڈ میں کچھ بھی نہیں ہے. آپ اس کو کلیئر مطلب کریں نا. جی, اداریہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے, آگے پھر اداریوں کی اقسام ہوں گی. ٹھیک ہے, ادارے کے مقاصد ہیں, ادارے کی اقسام ہیں. ٹھیک ہے, اب انہوں نے جو ہے ادارے کے, اب سوال پہ غور کریں, وہ کہتا ہے کہ ادارہ نگاری کیسے کہتے ہیں. ہم نے ادارے کی پھر اقسام پہ جو ہے نا بحث نہیں کرنی. یاد رکھیں ادارہ کیا ہے. اداریہ جو ہے یہ کسی بھی اخبار کی کسی بھی معاملے کے بارے میں رائے ہوتی ہے. ایک اخبار ہے, اس میں مختلف کالم نگار جو ہیں مختلف کالم چھاپتے ہیں, وہ اپنی رائے پیش کرتے ہیں, جبکہ اداریہ جو ہے ادارے میں اگر کوئی غلط خبر چھپتی ہے تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ادارہ. اخبار جو ہے نا اداریہ, یعنی کہ ادارے کی جو وہ تھنکنگ ہے کسی بھی ٹاپک پہ, کسی بھی ٹاپک پہ اداریہ اخبار کی آواز ہوتا ہے. اداریہ جو بھی خبر لکھے گا اس کا ذمہ دار ہے اداریہ, اس کو جواب دہ ہونا ہے. اب یہ ہم سمجھ سکتے ہیں اداریہ جو ہے کسی بھی موضوع پر اخبار کی ذاتی رائے ہے, یہ اداریہ ہے. اب پھر اداریوں کے مختلف تعریفیں لکھی ہوئی ہیں, ڈاکٹر عبدالسلام خورشید لکھتا ہے. ٹھیک ہے, اور بھی لوگ لکھتے ہیں, آپ تین چار اس کی کیا کریں جی, تعریفیں لکھیں گے. ٹھیک ہے, بس زیادہ نہیں کریں گے, تین چار کریں گے. ٹھیک ہے, اب ادارے کے مقاصد, ادارے کے نہیں یہ ادارے کے نگاری, اب مقاصد آپ اس میں لکھیں گے. اسی سوال میں ایڈ کریں گے. ٹھیک ہے, اب مثلاً پاکستان میں, یہی ادارے نگاری پہ کالم پہ ابھی ہم نہیں ہیں, ادارہ نگاری کیسے کرے. اب اسی پہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں. مثلاً پاکستان میں بم دھماکہ ہوتا ہے تو اخبار کی طرف سے اداریہ آ جائے گا, اس کو کنڈیم کریں گے, اس کی مذمت کریں گے, ملک کی جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے اس پر بحث کی جائے گی. ٹھیک ہے, اداریہ جو ہوتا ہے یہ مین ہوتا ہے, تو اس سے جو ہے اس مسئلے کی نشاندہی ہو جائے گی. اگر اخبار لگتا ہے کہ پاکستان میں, پنجاب میں جو ہے نا تعلیم کا معیار گر رہا ہے, تو وہ ادارے لکھ سکتے ہیں پنجاب میں تعلیم کا گرتا ہوا معیار. ٹھیک ہے, وہ اخبار جو ہے سیر بحث گفتگو کر دے گی اس موضوع پر کہ پاکستان میں جو ہے یہ جو ہے تعلیم کو یہ مسائل ہیں, ارباب اختیار کو چاہیے کہ ان مسئلوں کو حل کریں. اس طرح وہ مسئلہ کیا ہو جائے گا جی, اجاگر ہو جائے گا.
ادارہ آ سکتا ہے کہ سعودی عرب میں جو حجاج کرام ہیں پھنسے ہوئے ہیں ان کی مشکلات دور کی جائیں. تو اس طرح وہ مسئلہ کیا ہو جائے گا, فوکس میں آ جائے گا. یہ ہیں ادارے کے مقاصد. اگر یہ سوال آ جائے ادارہ نگاری کسے کہتے ہیں, تو آپ لکھیں گے پہلے اس کی تعریف کریں گے, پھر تین چار تعریفیں, پھر اس کے تین چار مقاصد, جیسے کہ مسائل کی نشاندہی, رہنمائی ہو گئی, ٹھیک ہے, حالات معاشرے کی اصلاح بھی. ہاں جی, ہاں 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 دیکھیں, اگر سوال آ جائے ادارہ نگاری کسے کہتے ہیں, تو آپ نے کیا لکھنا ہے, اس کی تعریفیں لکھنی ہے, اس کے مقاصد لکھنے ہیں, اللہ کا فیصلہ. ٹھیک ہے, اگر وہ پوچھ لے, اگر صرف یہی سوال پوچھ لے, اگر وہ یہی سوال پوچھ لے کہ اداریہ کسے کہتے ہیں, اور اس کے ساتھ کوئی سوال اٹیچ نہ کرے, بتاتا ہوں میں آپ کو.